अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फैसला साज खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में बगावत करवाने जा रहे हैं। फैसला साज ये तरीक़ा कार पहले भी आजमा चुके हैं और आपको पूरी तरह से आगाह करता हूँ कि ये उनका कौन सा नया मंसूबा है, किस तरह से ये बगावत करवाने जा रहे हैं। आपको पूरी तफसीलात बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि काजी फायज़ ईसा अपनी एक्सटेंशन के लिए कितने उतावले हो रहे हैं। काजी साहब ने जो आइनी तरमीम को रोकने के लिए पिटीशन थी आबिद ज़ुबैरी की, वो अपने ही सामने लगा ली है। बेंच में जस्टिस काजी फायज़ ईसा, नईम अख्तर अफगान और शाहिद बिलाल हसन हैं और ये केस आज समाअत के लिए मुकर्रर है। बहाना काजी साहब ये देंगे कि बाकी सारे जजेस छुट्टियों पर थे, इसलिए मैं फिर इस बेंच में बैठ गया। मैं तो केस सुनना चाहता हूं, मैं तो बड़ा ही अच्छा जज हूं, बड़ा बाउसूल जज हूं। यानी अपनी एक्सटेंशन का केस, अपनी एक्सटेंशन के लिए लाई गई आईनी तरमीम का केस काजी साहब खुद ही सुनने बैठ गए हैं। कहीं दुनिया की तारीख में देखा है आपने कि कोई बंदा अपना ही केस खुद ही सुन रहा हो? यह ऐसे ही है कि कोई बंदा किसी को कत्ल करे, उसी पर इल्जाम हो और वो खुद ही जज बन के बैठ जाए और कहे कि मैं डिसाइड करता हूं, दिखाओ मुझे सबूत कि मैंने कत्ल किया है या नहीं। बिल्कुल यही काजी साहब कर रहे हैं और सरेआम कर रहे हैं। यानी पूरी दुनिया में पाकिस्तान का मजाक उड़ाया जा रहा है। काजी साहब अपने आईनी तरमीम वाले केस में, जिससे उनको डायरेक्ट फायदा होगा, खुद ही बैठ गए हैं। अब काजी साहब यहां से फैसला दे देंगे कि आईनी तरमीम करना पार्लियामेंट का हक है और किसी सूरत भी सुप्रीम कोर्ट इसमें दखल अंदाजी नहीं कर सकती। काजी साहब अपनी कार्रवाई डाल जाएंगे, उसके बाद जो मर्जी आईनी तरमीम होती रहेगी। चैलेंज रजिस्ट्रार कह देगा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है, पार्लियामेंट को हक हासिल है, इतराजात लग के आ जाएंगे, इतने में आईनी अदालत बन जाएगी, फिर उसके बाद कोई चैलेंज भी नहीं कर सकेगा। तो काजी साहब की ये हरकतें हैं जो इस वक्त वो कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ जुड़ी हुई एक और चीज भी है। फजलुर रहमान ने बहुत बड़ा सरप्राइज दे दिया है और वो सरप्राइज आपको सुनाने से पहले पीटीआई के एक रुकन के बारे में बताना चाहूंगा, जिसके बारे में पहले कुछ लोगों ने खबर दी तो ये साहिब बोले कि नहीं, मैं तो ऐसा नहीं हूं और मैं बिल्कुल धोखा नहीं देने वाला खान को। फिर इत्तलाआत आई कि ये साहिब खैबर पख्तूनख्वा में महफूज कर लिए गए हैं। सेनेटर सैफुल्ला अबड़ू की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन अब खबरें आ रही हैं कि उनको इस्लामाबाद से उठा लिया गया। अब अल्लाह जाने ये कैसे हुआ। वो अगर खैबर पख्तूनख्वा में महफूज थे तो इस्लामाबाद कैसे आ गए, कैसे पकड़े गए, क्या हुआ, ये तो जाहिर है पता चलेगा। लेकिन उन पर जब ये इल्जाम लगा था कि ये दूसरी पार्टी के साथ राब्ते में है तो इन्होंने नोटिस भेजा था। अब सूरत हाल ये है, अगर तो ये सच बात कर रहे हैं, सच्चे हैं, तो ये अगवा होने के बावजूद आईनी तरमीम में वोट नहीं देंगे, क्योंकि कोई आपको अगवा तो कर सकता है, सेनेट के अंदर अगवा रख नहीं सकता। वहां पे आपकी कनपट्टी पे बंदूक नहीं होगी, वहां पे आराम से कुर्सी पे आप बैठे होंगे। वोट नहीं देंगे तो नहीं देंगे, आपकी मर्जी है। और अगर आईनी तरमीम फेल हो जाती है तो उसके बाद किसी का बाप भी आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकता, क्योंकि काजी का खेल खत्म हो जाएगा, आईनी तरमीम का खेल खत्म हो जाएगा और आपको किसी चीज का खतरा नहीं रहेगा। क्योंकि जब जुडिशरी में तब्दीली होगी, इस तरह के मजालिम पे कंट्रोल होगा। ये मैं आपको आज बता रहा हूं। तो देख लेते हैं कि सैफुल्ला अबड़ू धोखा देते हैं, गद्दारी करते हैं इस मुल्क के साथ, इमरान खान के साथ, अवाम के साथ, या वो खड़े रह सकते हैं। उन्हें खैबर पख्तूनख्वा होना चाहिए था और वो इस्लामाबाद से पकड़े गए हैं। ये बहुत सारी कहानियां बता रहा है। एक एक वोट कीमती। आपको बता दूं कि सेनेट में हुकूमत को सिर्फ 3 मजीद वोट चाहिए। सो अगर सैफुल्ला अबड़ू को ये कायल कर लेते हैं या ये पहले से कायल शुदा हैं तो इन्हें मजीद 2 वोट चाहिए। इन्हें फजल रहमान की जरूरत नहीं रहेगी सेनेट में, और कौमी असम्बली में इन्होंने पीटीआई के बंदे तोड़ने की कोशिश करनी है। अगर ऐसा ना हुआ तो मखसूस नशिस्तें लेके अपनी कार्रवाई डाल देंगे। वहां पे इनको तकरीबन 10 से 11 टोटल सीटें चाहिए। सो कौमी असम्बली में 13 और सेनेट में 3। अगर सैफुल्ला अबड़ू चले गए हैं तो मजीद सेनेट में 2 चाहिए, तो वो मखसूस नशिस्तों से पूरा हो जाएगा काम। इसलिए हालात बड़े गंभीर हैं। दूसरी तरफ फजल रहमान पार्टी के अहम मेंबर कामरान मुर्तज़ा क्या कहते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपको पता चल जाएगा कि उनका स्टांस क्या है, क्योंकि आईनी तरमीम फजल रहमान की तरफ से वो बना रहे हैं। ये जरा सुने। कोई लचक दिखाने को तैयार नहीं है आईनी अदालत के कयाम के हवाले से, आईनी अदालत के आइडिया को लेकर।
اگر بنے گا تو پھر آئینی بینچ ہی بنے گا, عدالت آپ نہیں مانیں گے کسی صورت بھی. اس میں اسٹرکچر جو ہے وہ ڈیمیج ہوتا ہے. اس میں جو ہمارے خیال کے مطابق جو ہے جو اس وقت موجود ڈھانچہ ہے, دیکھیے آئینی عدالت کیا, سپریم کورٹ غیر آئینی عدالت ہے, ہائی کورٹ غیر آئینی عدالت ہے, تو پھر ان کو کہہ دیں کہ یہ غیر آئینی عدالتیں ہیں, یا پھر ان کو پھر آپ نے سبارڈینیٹ پوزیشن دینی ہے تو پھر آپ کی مرضی ہے. یہ بھی آئینی عدالتیں ہیں, اور ان آئینی عدالتوں کی موجودگی میں اس کے لیے ایک سپرا کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے نا, وہ اگر آپ نے بنانی ہے تو پھر اس کے لیے جے یو آئی تیار نہیں ہے کہ اس میں جو نا سپورٹ دے. جی بالکل واضح موقف پہلی بار آ گیا ہے کہ اگر آپ نے آئینی عدالت بنانی ہے تو پھر ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں. فضل الرحمان نے پچھلے 2 ہفتوں میں جو بھی سارا کچھ ہوا ہے, اس سے پہلے ایک بار بھی نہیں کہا کہ آئینی عدالت نہیں بنانی, بلکہ وہ کہتے تھے, ان کا بیان موجود ہے کہ جب چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا تھا تو اس میں آئینی عدالت کا ذکر تھا, تو ہم اپنے وعدے پہ قائم ہیں. اب پہلی بار سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا ہے کہ اگر آپ ایک آئینی عدالت اس طرح سپرا کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانا چاہتے ہیں تو وہ ہمیں قبول نہیں ہے. یہ بڑا واضح موقف ہے. یہ حکومت کے لیے بہت بڑی ڈز ہے, بہت بڑا سرپرائز ہے یہ حکومت کے لیے کہ فضل الرحمان کی پارٹی نے واشگاف الفاظ میں انکار ہی کر دیا ہے کہ ہم آئینی عدالت کو سپورٹ نہیں کریں گے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اب یہ ساری چیزیں آئینی عدالت کی طرف سے کے حوالے سے ہو گئیں. اب آپ کو ایک اور خبر دیتا چلوں. ناظرین کرام, حکومت نے سی پیک بند کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور آئی ایم ایف کو لکھ کے دے دیا ہے. یہ یقین دہانی جو کرائی گئی ہے, آئی ایم ایف کا جو تیسرا فیز ہے, پہلے فیز میں بجلی ہونی تھی, پھر انفراسٹرکچر بننا تھا دوسرے میں, اور کرا کے پھر تیسرے فیز میں یہاں پہ انڈسٹریز لگنی تھی, اسپیشل اکنامک زون بننے تھے. اسپیشل اکنامک زونز کا مطلب ہے کہ آپ ٹیکس نہیں لیں گے, ان کو سبسڈیز دیں گے وغیرہ وغیرہ. ہم نے آئی ایم ایف کو لکھ کے دے دیا ہے کہ ہم 2025 سے 2035 کے درمیان یہ سب ختم کرنے جا رہے ہیں. اسپیشل اکنامک زونز پاکستان ختم کرنے جا رہا ہے. جو لوگوں کو ٹیکس کی چھوٹ تھی وہ ساری ختم کرنے جا رہا ہے تاکہ کوئی یہاں انویسٹ کرے ہی نہ. پاکستان نے آئی ایم ایف کو لکھ کے دے دیا ہے کہ یہ جو تیسرا اہم ترین حصہ ہے سی پیک کا, اس سے ہم دستبردار ہو رہے ہیں, اس کو ختم کر رہے ہیں. کہتے تھے کہ عمران خان نے سی پیک کو ختم کر دیا. عمران خان کے دور میں اسپیشل اکنامک زونز میں کام شروع تھا, یہ بند کرنے جا رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ سی پیک کے ہم ٹھیکیدار ہیں. یہاں سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ چین سے دوری, روس سے دوری اور امریکہ سے نزدیکی, یہ ایجنڈا اس ٹائم چل رہا ہے. اب جب یہ ایجنڈا چل رہا ہے تو یہ خبر آتی ہے کہ کے پی کے پولیس کے اعلیٰ افسران کا پولیس ایکٹ میں ترمیم ماننے سے انکار. وزیر اعلیٰ اور اسپیکر سے ملاقات کا فیصلہ, ایکٹ منظور ہونے کی صورت میں طویل چھٹیاں لینے کا منصوبہ بنا لیا. یعنی اگر آپ نے پولیس کے ریفارمز کیے یا تبدیلی کی, جو آئی جی کو پاورز ملی ہیں اور آئی جی اسٹیبلشمنٹ کی سن رہا ہے, وزیر اعلیٰ کی نہیں سن رہا, تو وزیر اعلیٰ پارز اپنے پاس لینا چاہتے ہیں تاکہ وہ پولیس سے بہتر کام لے سکیں. اس کے خلاف پولیس کے ٹاپ افسران نے کہا ہے کہ ہم لمبی چھٹیوں پہ چلے جائیں گے, آپ کے پاس یہاں صبح چلانے کے لیے پولیس ہی نہیں بچے گی. ناظرین کرام, آپ کو کچھ یاد آ رہا ہے اس سے ملتا جلتا ڈرامہ کب ہوا تھا؟ جب سو کالڈ مریم نواز کے ہوٹل کے گیٹ کا دروازہ توڑ کے کیپٹن صفدر کو گرفتار کیا گیا تھا تو پوری سندھ پولیس کام چھوڑ کے ریزائن کرنے کو تیار ہو گئی تھی. بالکل وہی گیم اب یہاں پہ کھیلی جا رہی ہے. تب یہ باجوہ کے کہنے پہ ہوا تھا عمران خان کو زچ اور ذلیل کرنے کے لیے, اور اب علی امین گنڈا پور کی حکومت کو قابو میں رکھنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے. انتظامیہ کو استعمال کیا جا رہا ہے. وہاں کا چیف سیکرٹری وزیر اعلیٰ کی نہیں سنتا, آئی جی بھی نہیں سنتا, کیونکہ وہ سارے اسٹیبلشمنٹ کے لگائے بندے ہیں, نگران سیٹ اپ میں لگے تھے. ان اختیارات کے واپس لینے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو مارا ماری ہے, لوگوں کا اغوا ہے, یہ ختم ہو. کیونکہ ابھی بھی پولیس کے لوگ جاتے ہیں, پی ٹی آئی کے لوگوں کو اٹھاتے ہیں خیبر پختونخوا میں. پھر 9 مئی سے جڑے جعلی کیسز ابھی تک پولیس ختم نہیں کر رہی, کیونکہ ظاہر ہے پولیس ساری آئی جی کے نیچے ہے اور وہ خود مختار کی گئی ہے. سو اسٹیبلشمنٹ نے چابی دے دی ہے پولیس والوں کو کہ کہو ہم کام ہی نہیں کرتے. علی امین گنڈا پور کو کہنا چاہیے کہ آپ جائیں, نہیں کرنا کام تو نہ کریں, اور گریڈ 19 کے افسران کو 20 یا 21 پہ ترقی دیں, یا جو بھی قانونی طریقہ ہے اسے اختیار کریں, نئے افسران لگائیں ہنگامی بنیادوں پہ اور کام شروع کریں. سسٹم میں اپنے لوگ لے کر آئیں جو اسٹیبلشمنٹ کے کہے سنے میں نہ ہوں, جو آئین اور قانون پہ چلنے والے ہوں.
یہ جنگ آپ نے ایسے ہی لڑنی ہے، کیونکہ یہ گیم بہت گندی اور غلیظ ہو چکی ہے، اس میں ہاتھ گندے کرنے پڑیں گے۔ لگائیں اپنے لوگ اور چلائیں صوبے کو، اور اسٹیبلشمنٹ کا اثر و رسوخ ختم کریں خیبر پختونخوا سے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ اب آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔